अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का है आगाज, लेकिन ईद खत्म और सियासी मैदान फिर गर्म होने लगा है। रमजान के आखिरी अयाम में बैरून मुल्क जाने के लिए एयरपोर्ट से वापस आने वाले शहबाज शरीफ का नाम अब बाकायदा एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिया गया है। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं शहबाज शरीफ अपने भाई नवाज शरीफ को वापस लाने की बजाय खुद रातों को भागने की कोशिश कर रहे हैं। उन्हें जाने दिया तो नवाज शरीफ की तरह वापस लाना मुश्किल हो जाएगा। शहबाज शरीफ का तो कोई जमानती भी नहीं। 7 अरब के हुदैबिया केस में 14 में से 4 मुल्जिमान सुल्तानी गवाह भी बन चुके हैं। वजीर दाखिला शेख रशीद ने यह भी वाज़ेह कर दिया कि पाक फौज हुकूमत के साथ खड़ी है। नैब की सिफारिश पर और कैबिनेट के फैसले की मंजूरी के बाद शहबाज शरीफ सन ऑफ मियां मोहम्मद शरीफ का नाम ECL में डाला जा रहा है। 7 अरब के असासों का केस है और उनको अपने भाई नवाज शरीफ की तरह वापस लाना मुश्किल होगा। उनके खानदान के 5 अफराद पहले ही मफरूर हैं और सारे लंदन में मुकीम हैं और 14 मुल्जमों में से 4 मुल्जम जो है वो इस केस में सुल्तानी गवाह बन चुके हैं। वो जमानती थे शहबाज शरीफ के, वो नवाज शरीफ को वापस लाएंगे। वापस लाने की बजाय वो खुद यहाँ से भाग रहे थे सहरी खाने से पहले। एक दिन में केस दाखिल हुआ, उसी दिन फैसला हुआ, बावजूद उस पर एतराज भी लगा। उसी दिन टिकट बुक हुई। कोई उन्होंने मेडिकल दस्तावेजात जमा नहीं कराई अपने भाई की तरह, उनका कोई बोर्ड नहीं बैठा। इंटीरियर मिनिस्ट्री को वो रिव्यू की एप्लीकेशन दे सकते हैं। ये अपोजिशन जो है इमरान खान, उनके बस का केस नहीं है। जो ये करना चाहते हैं करके देख लें। इमरान खान इंशाअल्लाह कामयाब होगा। फौज मुंतखब हुकूमत के साथ खड़ी है। नून लीग ने शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने को सियासी इंतकाम करार दे दिया। पार्टी तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं ये फैसला तौहीन अदालत का हुकूमती एतराफ है। जबकि मोहम्मद जुबैर बोले शहबाज शरीफ का नाम ECL में शामिल करने की कोई वजह नहीं। शहबाज शरीफ का नाम ECL में क्यों शामिल किया गया, नून लीग बरहम। मरियम औरंगजेब कहती हैं इमरान खान सियासी इंतकाम में अंधे हो चुके हैं। शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने का ऐलान तौहीन अदालत का हुकूमती एतराफ है। समा से गुफ्तगू में लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर बोले हुकूमत का ये इकदाम समझ से बाहर है। कोर्ट ने उनको छोड़ा, कोर्ट ने इजाज़त दी बाहर जाने की, और आप एक तरफ तो कहते हैं कि हमारा कुछ ताल्लुक नहीं है नैब जाने और जो भी जिसके खिलाफ केस है, दूसरी तरफ आप इतने वो होते हैं कि आप खुद एकदम से फुर्ती दिखाना शुरू करते हैं। मोहम्मद जुबैर ने कहा शरीफ खानदान की साख को नुकसान पहुंचाना हुकूमत का एजेंडा है। हुक्मरान महंगाई और बेरोजगारी खत्म करने पर तवज्जो दें तो ज्यादा बेहतर होगा। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क जाने की इजाज़त ना मिलने पर दोबारा अदालत का दरवाज़ा खटखटा दिया। लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। लाहौर हाई कोर्ट ने ही शहबाज शरीफ को इलाज की गर्ज से बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी थी। एयरपोर्ट से वापस भेजे जाने के खिलाफ शहबाज शरीफ ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ अपनाया कि अदालती हुक्म के बावजूद जाने नहीं दिया जा रहा। अदालती हुक्म ना मानने पर मुतालिका अफसरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। दरख्वास्त में DG FIA और वफाकी हुकूमत को फरीक बनाया गया है। वफाकी हुकूमत ने भी शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। मौक़िफ़ अपनाया कि शहबाज शरीफ के वापस आने की कोई गारंटी नहीं। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ की वापसी के ज़ामिन हैं। हाई कोर्ट ने मुतल्लिका हुकाम से जवाब मांगा, ना कोई रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट से हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करने की सदा करते हुए कहा गया है कि शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने का यकतरफा फैसला नहीं दिया जा सकता। हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रहा तो अदलिया की साख मुतासर होगी। ओगरा ने ईद के बाद अवाम को ईद का तोहफा देने की तैयारी कर ली। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी हुकूमत को इरसाल। पेट्रोल ₹1.90 और डीजल ₹3.25 महंगा करने की सिफारिश कर दी। हतमी फैसला वज़ीर आज़म इमरान खान करेंगे। इस्लामाबाद से वहाब कामरान की रिपोर्ट। ओगरा की जानिब से अवाम को ईद के बाद ईद का तोहफा देने की तैयारियां। मई के बाकी 13 दिनों के लिए पेट्रोलियम मसनूआत महंगी कर दी जाएं। ओगरा ने समरी वजारत पेट्रोलियम को भिजवा दी। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹3.25 और पेट्रोल ₹1.90 फी लीटर महंगा करने की तजवीज़।
ओगरा हुक्काम का कहना है कि मिट्टी के तेल और लाइट डीजल की कीमत में भी इजाफा मुतवक्के है। कीमतों में इजाफे की मंजूरी वजीर आज़म इमरान खान देंगे। अवाम खबर सुनकर ही रहम की दुहाइयाँ देने लगे। खान साहब ने तो दावे बहुत किए हैं जी, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा। हमने तो कुछ भी नहीं देखा सर जी, हम तो बड़ी मुश्किल में हैं इस टाइम। गरीब बंदे के लिए तो मुसीबत ही है, तो इमरान खान साहब को रिक्वेस्ट करते हैं कि गरीब के बारे में सोचें बस। ओगरा हुक्काम के मुताबिक पेट्रोलियम लेवी की शरह में कमी करके हुकूमत मौजूदा कीमतें बरकरार रख सकती है। कीमतों में इजाफा हुआ तो वजारत खजाना की जानिब से आज नोटिफिकेशन जारी किए जाने का इम्कान है। कैमरामैन चंगेज चौधरी के साथ वहाब कामरान, समा, इस्लामाबाद। आगे बढ़ते हैं। अक़वाम आलम की सलामती काउंसिल फ़लस्तीनी मुसलमानों की सलामती यकीनी बनाने में नाकाम हो गई। अमरीका रुकावट बन गया। फ़लस्तीन के मामले पर सलामती काउंसिल का इजलास बेनतीजा रहा। फ़लस्तीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, कितने फ़लस्तीनी जान देंगे, दुनिया कब जागेगी। कुवैती वज़ीर ख़ारजा ने सलामती काउंसिल की खामोशी को हैरान कुन करार दे दिया है। अब आपको ये बताते हैं, कराची में आज भी शदीद गर्मी है। समंदरी हवाएं बंद हैं। पारा 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है। 43 डिग्री तक जाने का इम्कान भी है। तूफान के पेश नज़र हज़ारों कश्तियाँ साहिल पर खड़ी हैं। बुहीरा अरब में उठने वाला समंदरी तूफान कराची से 900 किलोमीटर दूर है। माहीगीरों को खुले समंदर में जाने से रोक दिया गया है। कराची में समंदरी हवाएं बंद हैं। शहर में आज भी शदीद गर्मी का राज है। कराची में आज दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। शदीद गर्मी का सिलसिला 19 मई तक जारी रहेगा, ये कहना है डायरेक्टर मेट का। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि माहीगीरों को खुले समंदर में जाने से रोक दिया गया है। इब्राहिम हैदरी की जेटी में हज़ारों कश्तियाँ मौजूद हैं। तूफ़ान कराची से जनूब मशरिक में 900 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। समंदरी तूफ़ान ताउते मज़ीद शिद्दत इख्तियार करने लगा है और इसी के सबब कराची में समंदरी हवाएं बंद हैं। शहर में आज भी शदीद गर्मी है। कराची में आज दर्जा हरारत 42 डिग्री तक रहने का इम्कान है। समंदरी हवाएं बंद होने से कराची में पारा 42 तक पहुंच गया। सूरज ने तेजी दिखाई तो कराची के शहरियों ने ठंडे मशरूबात की दुकानों का रुख कर लिया। फाल से गन्ने और गुड़ के शरबत से गर्मी भगाई जा रही है। इससे मुतालिक मजीद बताएंगे साद साबरी। जी हाँ, बिल्कुल गर्मी की शिद्दत में खासा इजाफा हो गया है। गर्म हवाएं इस वक्त शहर में चल रही हैं। दर्जा हरारत 40 डिग्री से ज़ायद जा चुका है और यही वजह है कि जो कराची के शहरी हैं उन्होंने इस वक्त ठंडे मशरूबात की तरफ रुख कर लिया है। बड़ी तादाद में शहरी मशरूबात की दुकानों पे नज़र आ रहे हैं और जो है वो उससे लुत्फ़अंदोज़ भी हो रहे हैं। उसके ज़रिए गर्मी को भी कम करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे कैमरामैन मरगूब आपको दिखाएंगे कि इस वक्त ये फालसे का शरबत है जहाँ पर बड़ी तादाद है शहरियों की जो कि ठंडे शरबत से गर्मी की शिद्दत को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। और बिल्कुल इसी तरह इसके बराबर में गन्ने के रस की दुकान है जहाँ पर शहरी आते हैं और जो है वो गन्ने के शरबत से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। और इसी तरह गुड़ का शरबत है और दीगर मशरूबात हैं जहाँ पर ख़वातीन की, बच्चों की काफ़ी बड़ी तादाद हमें देखने में आ रही है जो कि गर्मी से सताए लोग हैं, जो बाहर घूम रहे हैं, अपने काम पे निकले हुए हैं, तो वो गर्मी से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं। अपने साथ पानी रखते हैं, मशरूबात का इस्तेमाल करते हैं ताकि गर्मी से ज़्यादा महफूज रहा जा सके। जी, अपडेट्स के लिए शुक्रिया साथ। कोरोना की तीसरी लहर का जोर, कातिल वायरस 24 घंटे के दौरान मजीद 74 अफराद की जानें ले गया। 3232 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क में फ़ाल केसेस की तादाद 68,223 हो गई। अरहम खान की रिपोर्ट। हुकूमत सिंध ने सूबे में कोरोना के मरीजों के लिए ऑक्सीजन की पैदावार को सपोर्ट करने का ऐलान कर दिया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बताया कि जामशोबर पावर कंपनी के साथ ऑक्सीजन की पैदावार का कामयाब तजुर्बा किया है। पावर कंपनी में पैदा की गई ऑक्सीजन का PCSIR से टेस्ट किया है। PCSIR ने अपनी रिपोर्ट में ये ऑक्सीजन मेडिकल इस्तेमाल के लिए मुनासिब करार दिया है। वजीर आला सिंध के मुताबिक दीगर पावर कंपनीज भी ऑक्सीजन बनाकर मुल्क की हेल्थ केयर ज़रूरियात पूरी कर सकती हैं। कराची में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 26% पर पहुंच गई। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तदा वहाब कहते हैं लॉकडाउन में नरमी के फैसले उजलत में किए गए। सिंध हुकूमत की टास्क फोर्स जुमेरात को सूरत हाल का जायजा लेगी। सूरत हाल बेहतर ना हुई तो सख्त फैसले करने पड़ेंगे। वो बढ़ के 26% तक पहुंचा है। आज भी प्रोविंशियल टास्क फोर्स में यूनानिमस व्यू था कि शायद वफाकी हुकूमत ने फौरी तौर पर बंदिशें हटा के दुरुस्त फैसला नहीं किया। जिस तरह NCOC ने फैसला किया है बंदिशों को ख़त्म करने का, उजलत में शायद ये फैसला किया
اس کو تھوڑا سا اور اگر کچھ روز کے لیے ڈیلے کر دیا جاتا تو ادھر عید کی چھٹیوں کے بعد کی سچویشن ہے اس کو آپ اسیس کرنے کی بہتر پوزیشن میں ہوتے ہیں. جمعرات کو پھر ٹاسک فورس کی میٹنگ وزیر اعلیٰ سندھ نے رکھی ہے انہی نمبرز کو دیکھنے کے لیے, اور اگر نمبرز میں سدھار نہیں آیا, اگر نمبرز میں کمی نہیں آئی تو پھر ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے. NCOC کے اندر اوور ویلمنگ میجورٹی ان لوگوں کی ہے جو ہماری بات نہ سنتے ہیں, نہ ہماری بات کو پسند کرتے ہیں. آج سندھ حکومت اس فیصلے سے اتفاق نہیں کرتی, یہ ان کو پھر اکساتے کہتے ہیں جی کھڑے ہو جاؤ حکومت کے خلاف. تو ہم کرونا سے لڑنا چاہتے ہیں, عوام سے نہیں لڑنا چاہتے. ہم کرونا سے لڑنا چاہتے ہیں, PTI سے نہیں لڑنا چاہتے. دوسری جانب لاہور میں کاروباری مراکز کھل گئے ہیں. تاجروں نے 8 بجے تک دکانیں کھلی رکھنے کے حکومتی فیصلے کو خوشائن قرار دے دیا. جہانگیر خان کی رپورٹ دیکھیے. 9 دن کی بندش کے بعد مارکیٹیں کھل گئیں, کاروباری سرگرمیاں شروع ہو گئیں. اچرا مارکیٹ, انارکلی, اعظم کلاتھ مارکیٹ سمیت تمام چھوٹے بڑے تجارتی مراکز پر کاروباری سرگرمیاں بحال ہوئیں تو تاجر برادری نے شکر ادا کیا. دکانداروں کا کہنا ہے کہ معیشت کا پہیہ چلتا رہنا چاہیے. بہار رکھنے چاہیے. ہم تو دیکھیں SOPs پہ سارے عمل کر رہے ہیں, تو اسی طرح ہی ان کو چلنا چاہیے. مارکیٹیں کھلی تو مقامی خریداروں کے علاوہ دوسرے شہروں سے بیوپاریوں نے بھی ہول سیل مارکیٹس کا رخ کرنا شروع کر دیا ہے. 8 بجے کا ٹائم بھی دے دیا ہے, یہ بھی بہتر ہے تاجروں کے لیے, تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ بہتری آ جائے گی. انتظامیہ کے مطابق مارکیٹس کھلنے کے بعد SOPs پر عمل درآمد کر کے تاجر اور خریدار ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں تاکہ کورونا کے بڑھتے کیسز میں کمی واقع ہو. کیمرامین محسن اقبال کے ساتھ جہانگیر خان, سما, لاہور. اور ٹرانسپورٹ اور کاروبار پر پابندی ختم ہونے کے بعد مری کی سڑکوں پر رونقیں ایک بار پھر سے بحال ہونا شروع ہو گئیں. مزید بتا رہے ہیں سما کے نمائندے ظفر اقبال رحیم. عید الفطر کے لاک ڈاؤن کے بعد ملکہ قصار مری کی شاہراہوں کی رونقیں ایک مرتبہ پھر سے بحال ہو چکی ہیں. حکومت کی جانب سے کاروبار اور ٹرانسپورٹ پر عائد پابندی ختم کیے جانے کے بعد ملک بھر سے لوگوں کی بڑی تعداد نے مری کا رخ کر لیا ہے, جس کے باعث یہاں کی تمام سڑکوں پر گاڑیوں کی آمد و رفت جاری ہے. لیکن NCO کی جانب سے سیاحت پر عائد پابندی جاری رکھنے کے فیصلے کے بعد یہاں کے ہوٹل مکمل طور پر بند ہیں, جس کے باعث یہاں کا مقامی تاجر برادری اور جو یہاں آنے والے سیاح ہیں وہ پریشانی کے شکار ہیں, کیونکہ سیاحوں کو یہاں پر آ کر ہوٹلوں میں کمرے نہیں مل رہے ہیں, جس کے باعث ان کو واپس لوٹنا پڑ رہا ہے. لاہور میں برطانوی نژاد لڑکی کے قتل کیس میں نامزد ملزم سعد امیر بٹ پولیس کے روبرو بیان ریکارڈ کرا دیا. ملزم کا کہنا ہے کہ اس نے مائرہ کو مارا, مقتولہ سے دوستی تھی, بعد میں جھگڑا ہوا تو اس نے اغوا کا جھوٹا مقدمہ درج کرانے کی کوشش کی. جہانگیر خان کی رپورٹ. برطانوی نژاد لڑکی کے قتل کی تفتیش میں پیش رفت, نامزد ملزم پولیس کے سامنے پیش ہو گیا. ملزم سعد امیر بٹ نے بیان ریکارڈ کرایا کہ مائرہ کے ساتھ دوستی تھی, پھر جھگڑا ہو گیا. مقتولہ اغوا کا مقدمہ درج کرانا چاہتی تھی, لیکن اغوا کی منصوبہ بندی کی, نہ ہی قتل میں کوئی ہاتھ ہے. برطانوی نژاد لڑکی مائرہ قتل کیس میں نامزد ملزم سعد امیر بٹ عبوری ضمانت کرانے کے بعد پولیس کے روبرو پیش ہوا. ملزم سعد کا کہنا ہے کہ اس سے جھگڑے کے بعد مائرہ کا تعلق دوسرے ملزم زاہد کے ساتھ بن چکا تھا. پولیس کا کہنا ہے کہ دوسرے ملزم کے بیرون ملک جانے کی کوشش ناکام بنانے کے لیے نام بلیک لسٹ میں ڈلوایا جائے گا. کیس کی تفتیشی ٹیم جلد حقائق سامنے لائے گی. جہانگیر خان, سما, لاہور. سپریم کورٹ نے ذوالفقار آباد ٹرمینل فوری طور پر فعال کرنے کا حکم دیا. دوران سماعت چیف جسٹس نے ایڈمنسٹریٹر کی سرزنش کی, ریمارکس دیے کہ آپ کے لوگ دکانداروں سے پیسے مانگ رہے ہیں, کیا دھندا چل رہا ہے یہاں, کیا بے ایمانی ہو رہی ہے؟ آپ کو ایڈمنسٹریٹر رہنے کا کوئی حق نہیں جب آپ اپنا کام ٹھیک سے نہیں کر سکتے. چیف سیکرٹری نے عدالت کو بتایا کہ سندھ حکومت نے فنڈز فراہم کر دیے, انتظام سارا KMC کے پاس ہے, سندھ حکومت مکمل تعاون کر رہی ہے. عدالت نے چیف سیکرٹری سے کل جامع پیش رپورٹ طلب کر لی ہے. پروجیکٹ ڈائریکٹر کو 4 مہینے میں دکانیں حوالے کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے سماعت 2 ہفتے کے لیے ملتوی کر دی گئی. خبر دیں کہ صوبائی وزیر آبپاشی پنجاب محسن لغاری نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا ہے کہ ہم کسی کے حصے کا پانی نہیں مار رہے. اس وقت سندھ کو 4% اور پنجاب کو 16% پانی کی قلت کا سامنا ہے. محسن لغاری نے مزید کہا کہ ارسا سے مطالبہ ہے کہ پنجاب کے حصے کا پانی دیا جائے. سندھ والے اپنی پانی کی رپورٹنگ درست نہیں کرتے. سندھ والے بھائی بارشوں والے پانی کو بھی رپورٹ نہیں کرتے. کراچی والوں کو پانی نہیں مل رہا. بلاول کی یہ منطق سمجھ نہیں آئی. آپ کو بتائیں کہ محسن لغاری کی جانب سے پریس کانفرنس میں یہ ایشو اٹھایا گیا ہے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس وقت سندھ کو 4% اور پنجاب کو 16% پانی کی قلت کا سامنا ہے.
ارسا سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ پنجاب کے حصے کا پانی دیا جائے۔ سندھ والے اپنے پانی کی رپورٹنگ درست نہیں کرتے۔ ان کی جانب سے مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ کراچی والوں کو پانی نہیں مل رہا۔ بلاول بھٹو کی یہ منطق سمجھ نہیں آئی ہے۔ سندھ والے بھائی بارشوں والے پانی کو بھی رپورٹ نہیں کرتے، سندھ والے اپنے پانی کی رپورٹنگ درست نہیں کرتے۔ محسن لغاری کی جانب سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے۔ سندھ اور پنجاب کو پانی کی یکساں قلت کا سامنا ہے۔ ترجمان ارسا یہ کہتے ہیں کسی صوبے کے ساتھ پانی فراہمی کے حوالے سے امتیاز نہیں برتا جا رہا۔ اسی پر اپڈیٹس حاصل کریں گے سما کے نمائندے وہاب کامران سے۔ وہاب بتائیے گا تفصیل سے کیا کہا گیا مزید؟ جی، ارسا کی جانب سے یہ وضاحت ایک بار پھر سامنے آئی ہے کہ سندھ اور پنجاب کو پانی کی یکساں قلت کا سامنا ہے، کسی صوبے کے ساتھ پانی کی فراہمی کے حوالے سے امتیاز نہیں برتا جا رہا۔ ارسا نے یہ بھی کہا کہ 27 اپریل سے 5 مئی تک تربیلا ڈیم اور چشمہ بیراج ڈیڈ لیول پر تھے، تاہم 6 مئی کے بعد سے آبی صورتحال میں بہتری آنا شروع ہے اور اسی کی وجہ سے سندھ کی درخواست پر چشمہ بیراج سے اخراج جو ہے پانی کا اس میں 5000 کیوسک بھی بڑھا دیا گیا اور اب سندھ کو 66,000 کی بجائے 71,000 کیوسک پانی مل رہا ہے۔ اور یہ وضاحت کی گئی ہے ارسا کی جانب سے کہ سندھ اور پنجاب کو پانی کی یکساں طور پر 18% اس وقت قلت کا سامنا ہے۔ جی وہاب کامران، تفصیل سے آپ نے آگاہ کیا، آپ کا شکریہ۔ اور گرمیوں کی سوغات کھٹا میٹھا فالسا جو پک کر تیار ہو گیا ہے، ملتان سے محسن علی کی رپورٹ میں دیکھیے۔ موتیوں کی طرح ہرے ہرے پودوں پر لگے مزیدار فالسے پک کر تیار ہو گئے۔ ملتان کے باغوں میں گرمی کی سوغات کی بہار ہی بہار، مگر اسے چننے والی رقیہ بی بی کی زندگی میں کوئی بہار نہیں۔ ہمیں سویرے نماز پڑھ کے آندے سے فالشے دا دانا دانا چونڈے سے، مزدوری بھی نہیں آتی، 100-150 روپیہ 4 تک دوبارہ گھر ویندے سے بس۔ رس بھرے فالسوں کو توڑنے کے لیے خواتین صبح سویرے باغات میں پہنچ جاتی ہیں، جنہیں بڑی مہارت سے ٹہنیوں سے اتار کر ٹوکریوں میں جمع کر کے فروخت کے لیے مارکیٹ لے جایا جاتا ہے۔ 5 ایکڑ ہمارا فالسے کا باغ ہے، محنت بھی کی ہے، پھل بھی بہت اچھا لگا ہے، لیکن ریٹ جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے۔ سورج نکلنے سے دوپہر تک شدید گرمی میں کام کرتی ان خواتین کو محنت کا صلہ صرف 150 روپے ملتا ہے۔ کیمرامین چودھری محبوب کے ساتھ محسن علی، سما، ملتان۔ پاکستان کا مثبت پہلو اجاگر کرنے پر ضلع خیبر کا ویلاگر، یوٹیوبر اور ٹک ٹاکر کبیر آفریدی محکمہ سیاحت خیبر پختونخوا کا برانڈ ایمبیسڈر بن گیا۔ کبیر آفریدی کا یہ سفر کیسا رہا، انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ میرا نام کبیر آفریدی ہے، بیسیکلی تعلق میرا خیبر سے ہے۔ ایک ایم ہے پاکستان ٹورزم کو فروغ دینا۔ یہ ایک ایسا شعبہ ہے جو کہ پاسبل ہے کہ پاکستان کو مختلف فائدے دے۔ جو خوبصورتی میں باہر دیکھتا تھا، مجھے اندازہ ہوتا تھا کہ یہ سب کچھ تو ہمارے پاکستان میں بھی ہے۔ ہماری اولین ترجیح یہی ہے کہ بیوٹی بھی دکھائیں، ساتھ ساتھ وہ میسیج بھی دیا کرے کہ ان علاقوں میں جو رول پبلک کا بنتا ہے، جو ذمہ داری گورنمنٹ کی بنتی ہے، وہ پوائنٹس ہم ہائی لائٹ کریں۔ آپ نے دیکھا چڑھائی بھی بہت زیادہ تھی اور سخت بھی تھی، اب اترائی میں بھی وہی مسئلے ہیں۔ اگزامپل سنتے آ رہے ہیں کہ سوئٹزرلینڈ ہے، سوئٹزرلینڈ سے بھی خوبصورت بن سکتا ہے۔ جو پہاڑی ہے، جو برف ہمارے ان علاقوں پر ہے، سیم اسی طرح سوئٹزرلینڈ میں بھی ہے، لیکن ان کا انفراسٹرکچر دے کے، روڈ دے کے، صفائی دے کے، لوگوں کا بیہیویئر دے کے، وہ بہت ان کا چینج ہے۔ پنجاب پولیس کا جوان یار محمد ہیر رانجھا فلم کے گانے کی دھن بانسری پر ایسے بجاتا ہے کہ سننے والا دنگ رہ جائے۔ دیکھتے ہیں ریاض احمد کی رپورٹ۔ ڈیوٹی نبھانا فرض اور بانسری بجانا شوق۔ حوالدار یار محمد کو موجودہ حالات میں بانسری بجانے سے راحت ملتی ہے۔ عوام کی خوشیوں کے ساتھ ہی ہماری خوشیاں ہوتی ہیں، اگر عوام خوش ہے تو ہم بھی خوش ہیں۔
عوام اتنی پریشان ہے، ظاہر ہے کہ عوام کی یہ پریشانی دیکھی نہیں جاتی۔ یار محمد نے اپنی سخت اور تھکا دینے والی ڈیوٹی کے باوجود بانسری بجا کر یہ ثابت کر دیا کہ فن کسی کی میراث نہیں۔ کیمرہ مین اشفاق عباسی کے ساتھ ریاض احمد، سما، لاہور۔ اور اب بلیٹن کے آخر میں اسلام آباد سے ارحم خان آپ کو اور ہمیں پھول نگری کی سیر کروا رہی ہیں۔ گلوں میں رنگ بھرے۔ اسلام آباد کے گلشن کا کاروبار واقعی خوب چل پڑا ہے۔ نت نئے نازک اور الہر سے پھولوں کا نیا سنگھار جو مل گیا ہے، جس نے شہر بے مثال کی خوبصورتی کو مزید 4 چاند لگا دیے ہیں۔ گلشن کا پھول کھلے تو ہوائیں بھی خوشبو سے معطر ہو گئیں۔ سڑک کنارے گرین بیلز باغیچوں میں بدل گئے۔ شہری کہتے ہیں یہ پھول فرحت و تازگی کا احساس دلاتے ہیں۔ پہلے ہم مخصوص جگہ پہ جاتے تھے، جاسمین گارڈن ہو گیا، جیسے پارلیمنٹ کے سامنے ہم فلاورز دیکھنے جاتے تھے، لیکن اب اسلام آباد کی ہر سڑک کی سائڈ پہ ہمیں رنگ برنگے پھول نظر آتے ہیں۔ ڈفرینٹ کلرز کے فلاورز کو دیکھتے ہو تو آپ لوگوں کا موڈ بہت اچھا ہو جاتا ہے، آپ لوگوں کا موڈ فریش ہو جاتا ہے، لائک آپ اچھا فیل کرتے ہو۔ پھول کائنات کا حسن ہے اور خوبصورت احساس بھی۔ CDA نے شہر کی دیواروں کو بھی پھولوں کا لباس پہنانے کا پلان بنا لیا۔ ایک خوبصورت ماحول اگر مہیا کر دیا گیا ہے تو اس ماحول کی خوبصورتی کو برقرار رکھنا، پاسز کے ساتھ جو دیواریں ہیں ہم ان دیواروں کے ساتھ گملے اور بیلیں بھی لگا رہے ہیں۔ سفید، پیلے، ہرے ہوں یا لال، پھولوں کا رنگ جو بھی ہو، باتیں خوشبو کی زبان میں ہی کرتے ہیں۔ پھول خوبصورتی کا استعارہ اور دلکشی کی علامت ہیں۔ شہر اقتدار میں کھلے ان نئے اور تازہ پھولوں سے تو اب ہر سو بہاراں ہیں۔ کیمرامین عثمان چیمہ کے ساتھ ارحم خان، سما، اسلام آباد۔ فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ ایک بریک کے بعد ہوں گی ہیڈ لائنز، دیکھتے رہیے سما۔